السلام عليكم ورحمة الله وبركاته ویلکم بیک مائی یوٹیوب چینل خنیدہ نپیزن گائز میں آپ کے لیے بہت ہی جمبو سائز اور بہت ہی زبردست کوالٹی کا موڈینا کا پیر لایا ہوں جو آپ دیکھ سکتے ہیں جرمن بلڈ لائن ہے اور کافی بڑا سائز میں پیر ہے اور بہت ہی بگ سائز ہے آپ دیکھ سکتے ہیں تو آپ اگر لینا چاہتے ہیں تو لے سکتے ہیں لو پرائز اویلیبل ہے اور پرائز اگر کسی کو معلوم کرنا ہو تو پرسنل میں مجھے کال کرے میسج کرے کال میسج سب لگ سکتا ہے آپ اگر کال کرنا چاہے تو کال بھی کر سکتے ہیں گائز لوگ آپ اسی طریقے سے امریکن سینٹل دیکھ سکتے ہیں یلو کلر میں لانگ بوٹ ماشاءاللہ زبردست کوالٹی ہے آپ کے سامنے ہے بہترین پیر آپ کو دکھا چکا ہوں اسی طرح آپ ایلمنڈ میں امریکن سینڈ کا کنفرم بریڈنگ پیر دیکھ سکتے ہیں جو ایلمنڈ کلر میں ہے اور ماشاءاللہ یہ بھی بہت ہی زبردست اور ٹاپ کوالٹی کی چیز ہے وائٹ ٹاپ میں ہے سیم کوالٹی سیم پیر اور ماشاءاللہ بریڈنگ پیر ہے 100% رزلٹ آپ کے سامنے ہے اگر آپ لینے میں انٹرسٹ رکھتے ہیں تو آپ مجھے کال کر سکتے ہیں اور اپنا پیر بک کرائیں جتنی جلدی ہو سکتا ہے بہت ہی لو پرائز میں کبوتر ہے آفر سمجھ لیجئے آفر گائز آپ اسی طریقے سے اسپائنش پاؤڈر کا کنفرم بریڈنگ پیر دیکھ سکتے ہیں رزلٹیڈ پیر ہے دو چکس آپ کے سامنے ہیں بارلیس میں ہے بہت ہی شاندار اور بہت ہی زبردست کوالٹی میں ہے تو بہت ہی زبردست چیز ہوتی ہے اگر آپ لینے چاہتے ہیں تو لے سکتے ہیں لینے میں انٹرسٹ رکھتے ہیں تو بہت ہی زبردست چیز ہے پالنے میں مزہ آ جائے گا جب آپ اس کو لیں گے تو گائز آپ اسی طریقے سے جرمن ہیلمٹ دیکھ سکتے ہیں یہ زبردست کوالٹی ہے اور شاندار چیز ہے نیو لک پیر ہے ماشاء اللہ اور بہت ہی شاندار چیز ہے بہت ہی پیارا چیز ہے دکھنے میں اس میں دو تین طرح کا پیر لگتا ہے یہ دیکھنے میں میک پائی بھی لگتا ہے اور چونچ دیکھ کر اورینٹل لگتا ہے اور اسی طرح آپ دیکھ سکتے ہیں اور ایک اور پیر دیکھ سکتے ہیں آپ اوماسکی کا یلو کلر میں ہے اور کافی تیز کلر میں ہے کافی شاندار چیز ہے اوماسکی کا پیر ہے تو آپ یہ لینا چاہتے ہیں آپ کے لیے اویلیبل ہے اور بہت ہی لو پرائز میں ہے بہت ہی کم پرائز میں آپ کو یہ سب اویلیبل ہونے والے ہیں اگر آپ لینا چاہتے ہیں اور آپ مجھے کال کر سکتے ہیں سکرین شاٹ واٹس ایپ کر سکتے ہیں اسی طریقے سے آپ ہیلمٹ دیکھ سکتے ہیں بارلیس میں شاندار چیز ہے اور زبردست چیز ہے اسی طرح آپ ایک اور شاندار بہترین اور زبردست کوالٹی میں اس ٹمبلر کا پیر دیکھ سکتے ہیں بلیک ٹمبلر شاندار چیز ہے فیدر کوالٹی آپ دیکھ سکتے ہیں دیکھیں قریب سے دیکھیں بہت ہی شاندار چیز ہے ایرانی ٹمبلر بولتے ہیں اسے بلیک کلر کنفرم بریڈنگ پیر ہے 100% زبردست چیز ہے شاندار کوالٹی میں لینا چاہیں تو لے سکتے ہیں اور آپ اسی طریقے سے جرمن ہومر میں دیکھ سکتے ہیں ایک پیر اور یہ جرمن ہومر کا پیر ہے اگر آپ یہ والا پیر بھی لینا چاہتے ہیں تو شاندار کلر ہے شاندار کلر میں کلر بھی بہت پیارا ہے تو آپ یہ والا پیر بھی لے سکتے ہیں جرمن ہومر کا بریڈنگ پیر ہے کنفرم لینا چاہیں تو آپ یہ لے کر اپنا پیر بک کرائیں اور آپ اسی طریقے سے جرمن کے اندر ایک اور کنگ پیر دیکھ سکتے ہیں جرمن کنگ ہے اور اس کی کوالٹی آپ دیکھ سکتے ہیں اور آپ اس کی چونچ دیکھ سکتے ہیں جو کہ شاندار چیز ہے اور سائز اس کا تھوڑا سا چھوٹا رہتا ہے یہ جرمن کوالٹی میں ہے تو ویڈیو اچھی لگی ہو تو لائک کریں شیئر کریں ملتے ہیں بہت جلد انشاءاللہ